हमारे वीडियो को लाइक करें, हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। बुलंद आवाज़ में आप सभी का स्वागत है। मैं नफीस पर कोरोना वायरस की इस महामारी में मुस्लिम कम्युनिटी ने अपना सबसे बड़ा योगदान यानी रमज़ान और ईद की नमाज पहले ही त्याग चुकी है इस कोरोना वायरस से लड़ने के लिए। अब जहां देश में पूरा अनलॉक हो रहा है, क्या ऐसे सिचुएशन में क्या सरकार महाराष्ट्र में ईद मनाने की अनुमति देगी? इस बारे में कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी गई और प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ सवाल पूछे गए। आज सुन्नी दावत इस्लामी भिवंडी की तरफ से निगरां सुन्नी दावत इस्लामी भिवंडी और हिरा जोन अलहाज रोहिब रजा साहब ने डीसीपी राजकुमार शिंदे साहब को मेमोरेंडम दिया और बड़े जानवर की कुर्बानी के ताल्लुक से बात की। तो क्या बातें हुई डीसीपी साहब से और आपकी, वो सारी बातें हमें आप बताएं। देखिए, पिछले चंद रोज से तकरीबन 4 रोज से जो है वो व्हाट्सएप पे खबर गर्दिश कर रही थी कि भिवंडी कॉरपोरेशन में एक मीटिंग हुई जिसमें वहाँ की मेयर साहिबा, कुछ कॉरपोरेटर्स और हमारे भिवंडी के डीसीपी साहब भी उधर मौजूद थे। और वहाँ उस मीटिंग के ताल्लुक से ये खबर साथ में आ रही थी कि वहाँ पे ये कहा गया कि अगर कोई बड़े जानवर की कुर्बानी करेगा तो उस पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। तो इसी बात को लेकर मैंने उन्हें एक मेमोरेंडम भी दिया और कुछ बातें की और उन्हें अपने तौर पे बताने की कोशिश की कि ये कितना इम्पोर्टेंट है कुर्बानी करने का मामला। कि जिस तरह से आप जानते हैं कि नमाज एक इबादत है, कुर्बानी भी एक इबादत है, और जिस तरह से नमाज का कोई ऑप्शन नहीं, यानी अगर जिस पे नमाज फर्ज है तो वो नमाज ही पढ़ेगा वक्त होने पर। वो ऐसा नहीं है कि जैसे अगर मर्द मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं, ख़वातीन घर में नमाज पढ़ती हैं, कोई बीमार है तो घर में पढ़ता है या सफ़र में, तो जैसे मैसर आता है वक्त पर वो नमाज ही पढ़ता है। ऐसा नहीं कि अगर नमाज के अलावा वो कोई और नेक काम करके सोचे कि नमाज का इजाला हो जाएगा तो ये माफ़ नहीं है, उसको नमाज ही पढ़ना है। इसी तरह इस्लामी महीने में ज़िलहज्जा की 10, 11, 12 तारीख को मुसलमान को कुर्बानी करना है। नमाज और कुर्बानी में फ़र्क ये कि नमाज सबको पढ़नी है और कुर्बानी जिसके पास माल है, जानवर खरीदने का माल है, पैसा है, वो कुर्बानी करेगा और वो कुर्बानी ही करेगा। अगर कोई वो सोचता है कि मैं कुछ और कर लूँ, इस साल किसी की मदद करूँ, कोई और अच्छा काम करूँ, तो वो उसको अच्छा काम दूसरे पैसों से कर ले, लेकिन कुर्बानी करेगा। कुर्बानी का कोई ऑप्शन नहीं है, उसका कोई इजाला नहीं, इसको कुर्बानी ही करना पड़ेगी। और साथ ही साथ ये भी एक मसला जहन में था जो उनके सामने मैंने मेमोरेंडम में लिख कर भी दिया है और उनसे कहा भी कि साहब, जिस जानवर को खरीदा गया है, बहुत से जानवर खरीदे गए, तो एक बार जानवर खरीदा जाता है और उसके ऊपर कुर्बानी की नीयत हो जाती है तो फिर उस जानवर की कुर्बानी ही होगी। ऐसा नहीं है कि अब वो जानवर जो है अब कुर्बानी नहीं होगी तो उसको जो है कसाई को वापस दे दे या व्यापारी को वापस दे और उससे पैसा ले ले या उसको खेती के काम में डाल दे। बिल्कुल नहीं, जिस पर नियत है उसको कुर्बानी करना ही है। तो अगर इस तरह की कार्रवाई की बात की जाएगी तो बेचैनी जरूर शहर में फैलेगी और लोग तो कुर्बानी करना ही चाहेंगे, उसकी कुर्बानी तो उन्हें करना ही है। साथ ही ये बात भी है कि कुर्बानी का इतना बड़ा एक फायदा है बड़े की जानवर की कुर्बानी का कि बकरे महंगा भी होता है, उसका गोश्त कम होता है, और बड़ा जानवर सस्ता होता है और उसका गोश्त काफी ज्यादा होता है। तो उम्मूमन गोश्त के 3 हिस्से किए जाते हैं, जिसमें से एक हिस्सा तो खालिस गरीबों को दिया जाता है, बल्कि लोग इससे ज्यादा भी देने की कोशिश करते हैं और देते हैं। तो अगर हम मिसाल के तौर पे 3000 जानवर अगर कम से कम बड़े जानवर ज़बा होते हैं और 100 किलो का भी, ये बहुत कम है, मैं बता रहा हूँ कैलकुलेशन, 100 किलो का भी जानवर तो 3 लाख किलो गोश्त में से 1 लाख तो खालिस गरीबों को जाएगा, बल्कि इससे कई गुना ज्यादा जाएगा। इसमें बकरे का हमने काउंट ही नहीं किया। तो इस जो लॉकडाउन के पीरियड में लोग रोजी रोटी के लिए परेशान हैं, लोगों के पास बाजार खरीदने के लिए और दूध लेने के लिए पैसा नहीं है, ऐसी सूरत में अगर ये कुर्बानी की जो खिदमत है, गोश्त की तकसीम की जो खिदमत है, इससे भी गरीब महरूम रहेगा तो उसका बड़ा नुकसान होगा। ये भी एक अच्छी बात नहीं है। तो ये भी बात मैंने उनके सामने रखी कि ये भी एक फ़ायदा है और बहुत से फ़ायदे हैं कुर्बानी के।
اور اس کے لیے اور انہوں نے میری بات کو بہت اچھے سے سنا اور قانون کے دائرے میں رہ کر انہوں نے پورا کوآپریٹ کرنے کا کہا ہے۔ ابھی سوال یہ اٹھتا ہے، اگر بڑے جانور کی قربانی کے لیے سلاٹر ہاؤس الاؤ کیے گئے تو سوشل ڈسٹینسنگ اور صاف صفائی کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ کیسے اس چیز کی پابندی کی جا سکتی ہے؟ دیکھیے بہت مشکل نہیں ہے، انشاءاللہ ہو سکتا ہے۔ بھیونڈی کارپوریشن تو اس میں بہت اپریشیبل ہے کہ اس نے 40 سالوں سے تقریباً اس سے زیادہ ہو گئے ہوگے کہ وہ ہر سال جو ہے قربانی کی عید کے لیے وہ ٹیمپرری سلاٹر ہاؤس الاؤ کرتی ہے، اور بہت اچھا کوآپریشن ان کا ہوتا ہے کہ صفائی پانی کا، کرمچاریوں کا، وہ سارا معاملہ وہ سپورٹ اس کے لیے کرتے ہیں۔ تو اب یہ ہے کہ اس وقت جو ہے وہ سوشل ڈسٹینسنگ بھی رکھنا ہے، صاف صفائی کے لیے اگر کرمچاریوں کی کمی ہے، یہ معاملات آتے ہیں تو میری عرض یہ ہے کہ قربانی ایک دن نہیں ہوتی ہے، قربانی کے 3 دن ہے، قربانی کا وقت 3 دن کا ہے، اور ان دنوں میں جو جانور ہیں، جانوروں کی تعداد ہے قربانی کے، ایک سلاٹر ہاؤس کی وہ پچھلا ریکارڈ بھی ان کے پاس ہوگا، تو ایک سلاٹر ہاؤس پہ کتنے جانور لاسٹ ایئر قربان ہوئے تھے، اس سے پہلے کتنے ہوئے تھے، ایوریج کیا بیٹھتا ہے، تو اس لحاظ سے اس کو گھنٹوں پہ تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ یہ نہیں کہ بھائی 12 بجے ختم ہو جائے، ہو سکتا ہے وہ 3-4 بجے تک بھی صبح سے چلے، تو ایک گھنٹے کے وقت میں وہ چند جانوروں کی اگر پرمیشن دیتے ہیں، اس کو ٹوکن دیتے ہیں وہ نمبر کو، اور اس وقت وہ جانور اگر قربان کیا جا سکتا ہے، تو ایک صلاح ہے کہ وہ اس طرح سے بہت آسانی سے سوشل ڈسٹینسنگ بھی انشاءاللہ مینٹین ہوگی۔ ساتھ میں رہا صفائی کی بات، تو اس پہ تو میں یہ عرض کروں گا کہ بہت سے NGO اور محلے کے لوکل نوجوان وہ سب ان چیزوں کے لیے بہت وہ نیکی سمجھ کے سارے کاموں کو کرتے ہیں اور کریں گے انشاءاللہ۔ آپ نے لاک ڈاؤن کے پیریڈ میں دیکھا ہے کہ جب لوگوں کے پاس پریشانیاں تھی، راشن بانٹنے والے اور دیگر لوگوں کی اس طرح سے مدد کرنے والے، مزدوروں کی مدد، ہمارا شہر مزدوروں کا شہر ہے، تو مزدوروں کی مدد کرنے کے لیے ہزاروں نوجوان جو ہے اس کے لیے کنٹینیو کام کر رہے تھے، تو یہ بھی ایک عبادت ہے، اس میں بھی وہ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ وہ بھرپور طریقے سے اس پر کام کریں گے۔ رہا دوسری بات کہ ایک بات میرے سمجھ میں یہ نہیں آتی کہ جب بکرے کی قربانی ہاں اس کی اجازت ہے، تو بڑے کی قربانی یہ جو قانون میں رہتے ہوئے جو جانور کی قربانی کی جا رہی ہے اس میں پرابلم کیا ہے؟ اگر اس میں ایسا لگتا ہے کہ لوگوں کی سنکھیا کم ہوگی تو یہ شاید معلومات کی کمی ہے۔ ایک بات سمجھانے کی ضرورت ہے کہ اگر ایک گھر میں ایک بکرا ذبح ہوتا ہے تو جب وہ ذبح ہوتا ہے، قربان ہوتا ہے، تو اس وقت گھر کے جو افراد ہیں، گھر کے افراد، وہ 4 ہوں، 5 ہوں، 10 ہو، چاہے قربانی ایک کی ہو رہی ہو، لیکن وہ سب جمع ہوتے ہیں، تکبیر پڑھتے ہیں، دعا پڑھتے ہیں، درود پاک پڑھتے ہیں، تو وہ اس کے لیے بھی جمع ہوتے ہیں، وہ بڑے کے لیے بھی جمع ہوتے ہیں، وہ گھر کے لوگ ہیں، وہ اپنی قربانی پہ جمع ہوں گے، رہا کہ باہر کے لوگ اس کے اندر نہیں آتے ہیں، تو وہ بھی تعداد کی کمی اور زیادتی کا بکرے اور بڑے کے اس کے اوپر کوئی فرق میں نہیں سمجھتا پڑتا رہا۔ بلکہ صفائی کے بارے میں کہوں کہ بکرے کو ایک آدمی کی قربانی ہوتی ہے، اگر اسی کی جگہ 7 بکرے ذبح کیے جائیں تو ایک پاڑے کا جتنا فضلہ ہوتا ہے اس سے زیادہ 7 بکروں کا ہوگا، تو یہ بلکہ آسان ہے اور ہم چاہیں تو انشاءاللہ اس کو مینٹین کر سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ شہر کے نوجوان اس میں پہل کریں گے اور صفائی کا پورا خیال رکھیں گے۔ آپ سے ایک سوال اور ہے کہ اگر حالات آخر تک ایسے ہی رہے اور کنفیوژن بنا رہا تو ایسے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ بہت جلد یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ دیکھیے جب سے یہ لاک ڈاؤن کا پیریڈ شروع ہوا ہے اس وقت سے مسلمانوں نے ریاستی حکومت کی گائیڈ لائن پر پورے طور پہ عمل کرنے کی کوشش کی ہے۔ ایک مسلمان جو دن میں 5 مرتبہ مسجد میں نماز کے لیے جاتا ہے وہ 5 مہینوں میں بھی ایک بار بھی نہیں جا سکا ہے، تو اس کے دل کا حال کیا ہے وہ خود سمجھتا ہوگا۔ تو اس وقت بھی وہ حکومت کے جو ہے قانون کی پابندی کر رہا ہے۔ جمعہ گزر گئے، رمضان المبارک گزر گئے، مقدس راتیں گزر گئیں، پچھلی عید گزری، اور اس عید میں بھی یہی ہے کہ لوگ شاید ذہن بنا لیں کہ گھر میں ہی نماز تو ہوگی، لیکن قربانی جو ہے وہ اس سے جو ہے کوئی اس کا چھٹکارا نہیں ہے، قربانی اس کو کرنی ہے۔ اور مجھے امید ہے انشاءاللہ
کہ ریاستی حکومت اور ہمارا بھیونڈی کا انتظامیہ بھی اس پر بہت کوآپریٹیو اور پازیٹیو ڈیسیزن لے گا، انشاءاللہ بہت جلدی لے گا۔ اور ایک بات اپنی طرف سے کہنا چاہوں گا کہ ایسے حالات میں ہمیں قرآن پاک کی پھر اس آیت پہ نگاہ رکھنی پڑے گی کہ واللہ ورسولہ احق ان یرضوہ ان کانوا مؤمنین، کہ اللہ عز و جل اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ حقدار ہیں کہ انہیں راضی کیا جائے اگر ہم ایمان رکھتے ہیں تو پھر ہمیں وہی کرنا ہے۔ السلام علیکم۔